औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ रमजान मुबारक के आखिरी जुमा का वजीफा शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। अगर आप रमजान मुबारक के आखिरी जुमा को, इस वजीफे को, इस अमल को पूरी तवज्जो और पूरे यकीन से करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम और दायम रखेगा इंशाअल्लाह। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनकी हर हाजत पूरी हो, हर ख्वाहिश पूरी हो, हर नेक दिली मुराद पूरी हो और वो जो भी दुआ अल्लाह से मांगे रब्बे करीम उसकी दुआ को फौरन कबूल फरमाए। इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि हम अल्लाह से जो मांग रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला की नजर करम हम पर हो और अल्लाह हमारी दुआओं को सुने। इसके अलावा ये वजीफा वो लोग भी कर सकते हैं जो चाहते हैं कि उनके घर सारा साल रिज्क खत्म ना हो, रिज्क की कमी ना हो, रिज्क उन पर बारिश की तरह बरसे, उनके घर में रिज्क हमेशा रहमत की तरह बरसता रहे, बारिश की तरह बरसता रहे, अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से उन्हें अता करता रहे, उनके माल और दौलत में इजाफा हो, कारोबार में खैर बरकत हो। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को रमजान मुबारक के आखिरी जुमा को जरूर करें, क्योंकि ये बहुत ही बाबरकत और अजमतों वाला महीना है, बहुत ही फजीलतों वाला महीना है। इस महीने के आखिरी जुमा को जब आप अल्लाह से कुछ मांगेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इस पाक रमजान के सदके आपको जरूर अता करेगा इंशाअल्लाह। इस अमल को आप हर हाजत के लिए कर सकते हैं, हर नेक दिली मुराद के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं, कारोबार में इजाफा के लिए, रिज़्क में इजाफा के लिए, आप अल्लाह तबारक व तआला से किसी भी जायज मकसद के लिए, किसी भी काम में कामयाबी के लिए इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। ये अमल, ये वजीफा हजार हाजात को पूरा करने का अमल है, पूरा करने का वजीफा है। तो आप इस वजीफे को, इस अमल को रमजान मुबारक के आखिरी जुमा को जरूर करें। अल्लाह पाक आप पर जरूर मेहरबान होगा। हो सकता है कि ये हमारी जिंदगी का आखिरी रमजान हो, तो आप इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन जरूर करें, क्योंकि इस तरह के मौके, इस तरह के मौके जिंदगी में बार बार नहीं आते। हो सकता है ये रमजान हमारी जिंदगी का आखिरी रमजान हो, और अगर हम अल्लाह की हम्दो सना करेंगे तो हो सकता है इस पाक महीने की बरकत से, इस पाक रमजान की बरकत से हमारी बख्शिश हो जाए और हमें अल्लाह तबारक व तआला बख्श दे और जन्नत अता करे, बरोज़े कयामत हमें नबी की शफात नसीब हो। तो आप इसलिए इस वजीफे को, इस अमल को पूरी तवज्जो और पूरे यकीन से जुमातुल मुबारक वाले दिन करके तो देखें, अल्लाह पाक आप पर किस तरह मेहरबान होता है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। आपकी किस्मत जब बदलेगी तो आप खुद देखेंगे इंशाअल्लाह और महसूस भी करेंगे। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन किसी भी टाइम, किसी भी नमाज के बाद अल्लाह के सिफाती नामों का विर्द करना है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती हूँ कि आपने वजीफे को करना कैसे है। सामाईन, याद रखें, जब भी आप कोई दुआ करते हैं या कोई वजीफा करते हैं तो उसके अव्वल और आखिर दरूद पाक जरूर पढ़ा करें। पहले मैं आपको दरूद पाक की थोड़ी सी फजीलत बताती हूँ और इसके बाद मैं आपको वजीफा बताऊंगी। अगर मैंने दरूद पाक की फजीलत अहादीस के साथ या अकवाल के साथ बयान करना शुरू कर दी तो ये बहुत ही लंबी वीडियो हो जाएगी, इसलिए मैं बात थोड़ी मुख्तसर करती हूँ और आपको अच्छी तरह बात समझाती हूँ। हजरत अली का कौल है कि जिस दुआ के अव्वल आखिर दरूद पाक ना पढ़ा जाए या जिस वजीफे के अव्वल आखिर दरूद पाक ना पढ़ा जाए तो वो दुआ, वो मकसद जमीन और आसमान
آسمان کے درمیان لٹکا دیے جاتے ہیں. اور جب دعا جو ہے ہماری زمین آسمان کے درمیان لٹک جائے گی تو ہماری دعا قبول کیسے ہوں گی؟ ہم بہت سے شکوے کرتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب آپ نے وظیفہ کرنا ہے تو آپ نے اول اور آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود پاک بھیجا جائے تو ہمارے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں اور 10 رحمتیں برکتیں ہم پر نازل ہوتی ہیں. اور جب ہم اس وظیفے کے اول اور آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے تو 110 مرتبہ شروع میں برکتیں ہو گئی اور 110 مرتبہ آخر میں برکتیں ہوگی. اور جب اول آخر برکتیں ہی برکتیں ہوں تو وہ دعا کبھی رد نہیں کی جاتی. ویسے بھی اگر آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پیش کر کے اللہ سے کچھ مانگیں گے تو اللہ آپ کو ضرور عطا کرے گا. وظیفہ جب آپ نے کرنا ہے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. پھر آپ نے کرنا یہ ہے کہ اللہ کے صفاتی ناموں کا ورد کرنا ہے. اللہ کے صفاتی نام پڑھنے کیسے ہیں توجہ سے سن لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یہ 1 مرتبہ ہو گیا. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یہ 2 مرتبہ ہو گیا. اسی طرح اسی ترتیب سے آپ نے ان تینوں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور 100 مرتبہ آپ نے اللہ کے ان صفاتی ناموں کو پڑھنا ہے. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو ایک نام کو 100 مرتبہ پڑھتے ہیں. اگر تینوں ناموں کو وہ ایک 100 مرتبہ پڑھیں تو وہ 300 مرتبہ ہو جائے گا. تو آپ نے ایسا نہیں کرنا. آپ نے ان تینوں ناموں کو صرف 100 مرتبہ پڑھنا ہے اور جیسے میں نے آپ کو پڑھ کے بتایا ہے ویسے ہی آپ نے پڑھنا ہے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یہ 1 مرتبہ ہو گیا. اسی طریقہ کار سے آپ نے 100 مرتبہ اس وظیفے کو مکمل کرنا ہے. جب آپ 100 مرتبہ اللہ کے ان صفاتی ناموں کو پڑھ لیں تو اسی جگہ بیٹھ کر آپ نے کثرت سے اللہ الصمد پڑھنا ہے. کثرت سے مراد ہوتا ہے لا تعداد، بلا تعداد، ان گنت. کثرت سے یہ مراد ہوتا ہے. اگر لوگ اندازن پوچھیں کہ کم از کم کثرت سے کیا مراد ہے تو ہم پھر بتا دیتے ہیں کہ 313 مرتبہ سے زائد پڑھنے کو کثرت میں شمار کیا جاتا ہے. اگر آپ استطاعت رکھتے ہیں، ہمت رکھتے ہیں تو آپ 313 مرتبہ سے زیادہ پڑھیں. 1000 مرتبہ، 2000 مرتبہ، لا تعداد میں آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جتنی مرتبہ آپ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ لیں. لیکن وظیفے کے دوران اگر آپ نے کثرت سے، میں نے آپ کو کہا ہے پڑھنا ہے، تو آپ نے 313 مرتبہ سے زائد پڑھنا ہے. آپ نے جب اللہ کے صفاتی ناموں کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے تو پھر آپ نے کثرت سے یا 313 مرتبہ سے زائد آپ نے اللہ الصمد پڑھنا ہے. جب آپ نے اللہ الصمد پڑھنا ہے تو پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے. اب یہاں ایک اور سوال بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ اول آخر درود پاک جب پڑھنا ہے تو ہم نے جب وظیفہ کرنا ہے اللہ کے نام پڑھنے ہیں تب بھی درود پاک پڑھنا ہے، جب یہ اللہ الصمد پڑھنا ہے تب بھی درود پاک پڑھنا ہے. تو میں آپ کو یہ بات پہلے ہی بتا دیتی ہوں کہ آپ نے جب اللہ کے صفاتی نام پڑھنے ہیں تو 11 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. جب آپ نے اللہ کے صفاتی نام 100 مرتبہ پڑھ لینے ہیں تو آپ نے کثرت سے اللہ الصمد پڑھ کے آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے. درمیان میں آپ نے نہیں پڑھنا، اول اور آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا اس پاک ماہ رمضان کے صدقے، مولا اس برکتوں، اس فضیلتوں، عظمتوں والے مہینے کے صدقے اللہ ہماری ہر دعا کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما. ہم بہت گناہگار خطا کار ہیں مولا، لیکن تیرے نبی کے امتی ہیں، ہمیں بخش دے. ہماری ہر دعا کو قبول فرما، ہماری ہر حاجت، ہر خواہش کو پورا فرما، ہمارے رزق میں اضافہ فرما، کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما اور ہمیں تمام طرح کی بیماریوں سے محفوظ رکھنا. ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ بنانا سوائے اپنے، اور مولا ہمیں کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. مولا اپنے خزانے سے عطا کر اور ہم سے تنگ دستی کو دور لے جا، ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھنا. اس طرح آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ مولا ہمیں دکھ درد پریشانیوں سے، برے حادثات سے، جادو سے محفوظ رکھنا. اس طرح آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا، اور اس پاک ماہ رمضان کے صدقے ہم پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم اور دائم رکھے گا. تو یہ بہت ہی نازک سا وقت ہے، جمعۃ المبارک کا دن بہت ہی نازک سا وقت ہوگا، بہت ہی مختصر سا وقت ہوگا. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس وظیفے کو بس آپ نے پوری توجہ سے کرنا ہے. یہ بہت ہی آسان وظیفہ ہے، اللہ کے نام بھی بہت آسان ہے، وظیفہ بھی بہت آسان ہے اور اسے کرنے کا طریقہ بھی بہت آسان ہے. میں جو وظیفہ بھی بتاتی ہوں اس کا طریقہ کار میں بہت مختصر اور چھوٹا سا بتاتی ہوں. تو اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ اس وظیفے کو
کو جمعۃ المبارک والے دن کریں، اللہ کی رحمتوں سے مالا مال ہوں، اللہ کی برکتوں سے مالا مال ہوں، اللہ سے اپنی حاجات پیش کریں، خواہشات پیش کریں اور اللہ سے اپنی باتوں کو منوائیں۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے، میرا ایمان ہے، ہم سب مسلمانوں کا ایمان ہے کہ اللہ پاک ہماری ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور ہم پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا اور ہم پر اپنی رحمت والی نظریں کرم ہمیشہ رکھے گا انشاءاللہ۔ تو یہ تھی رمضان المبارک کے آخری جمعہ کو وظیفہ کرنے کی فضیلت و برکات و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔